Just done.
السلام عليكم. بيان بار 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 بار
Oh.
يا الله تم ايمان مضبوط كمان أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله
أشهد أن محمد رسول پہلی غار ہے یہ غار سور اور لاسٹ میں انشاءاللہ آپ کو دکھائیں گے غار ہے
آج ہم نے مکہ پاک کی زیارتیں کرنی ہیں، اگر کسی ایسے بان نے اس کے اوپر جانا ہو تو صبح آپ نے فجر کی نماز ادا کرنی ہے، اپنے مقام سے ٹیکسی لینی ہے آپ نے اور ادھر آ کے چھوڑ دینی ہے۔ یہ کلونی میں ایک ہی راستہ بنا ہوا، یہ راستہ بھی ایسے گھوم کے اندر کو جانا، ایک ہی راستہ ہے اور یہی راستہ، اگر کسی نے اوپر جانا ہو تو ٹیکسی لے کے آنی، جیسے وہ ٹیکسی ابھی آ رہی ہے وہ ٹیکسی آپ کو بالکل اسی کلونی کے اندر پہاڑ کے آگے اتارے گی جہاں پہ آپ کی زیارت اسٹارٹ ہوگی۔ آپ نے 4 گھنٹے اوپر جانے کو لگتے ہیں، 3 گھنٹے نیچے آنے کو لگتے ہیں، زیارت کرنے کے بعد آپ نے ایسے ہی نیچے آ کے ایسی ٹیکسی لینی ہے آپ نے، وہ ٹیکسی آپ کے مقام پہ واپس آ رہی ہے۔ آج ہمارا یہاں پہ آنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے اللہ کے آگے یہ دعا کرنی ہے کہ اے پیارے اللہ، جو ہمارے پیارے نبی اور ان کے صحابہ نے اس غار میں 3 دن اور 3 راتیں قیام کی ہے، اس کا ہمیں صدقہ دے۔ جس ہماری ماں کے پاس بیٹا نہیں ہے اس کو بیٹا دے، جس ہماری بہن کے پاس بھائی نہیں ہے اس کو بھائی عطا کر، جو ہمارے رشتہ دار بہن بھائی ہم سے لڑائی جھگڑا کر کے روٹے ہوئے ان کو ہمارے ساتھ اکٹھا رہنے کی توفیق دے۔ اے پیارے اللہ، اس غار کے صدقے اور ہمارے پیارے نبی کے 3 دن اور 3 راتوں کے صدقے ہمیں یہاں پہ بار بار آنے کی توفیق دے۔ جو ہمارے رشتہ دار بہن بھائی محلے دار یہاں پہ آنے کے لیے تڑپ رہے ہیں ان کو بھی یہاں پہ آنے کی توفیق دے۔ ہمارے پاکستان کا بول بالا فرما، ہمارے پاکستان کا بول بالا فرما۔ اگر کسی ایسے باہر نے دعا کرنی ہے آپ دعا کر سکتے ہیں، اگر کسی نے تصویر وغیرہ بنانی ہے تو آپ تصویر وغیرہ بنا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ 5-7 منٹ کا یہاں پہ ٹائم ہے، اس کے بعد ہماری گاڑی پہ دانے عرفات کروانا۔ آگرہ نکتن کو دا مسجد نمرالا مسجد نمرالا چتابا صرف دا خش پا وقت کی پنوز الحجب آنی دا کلاوی الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ دنپ لو مقرا کلا دخبل رب نم دا غسوال لچک دا دغه میدان عرفات چی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم با پر وسط قیامت باندې دا من سفارش کی عمری برا پاسی کو جوندیو خدای پاک دی زی ترا وست دغه میدان ترا وست دخبل رب نم دا غسوال لچک دا خجل امرا والی ټول ملګری یاران دوستان رشتہ دار هم راولي چې د دغه میدان عرفات کې په دغه میدان عرفات کې دا خطبه دغه اور دغه خطبه اور عزت هم راولي نو ملګرو دغه مسجد نمره چې دا د یو زنانه په نوم باندې دی او دې ځای کې به ڈیر غٹ دغت کی دو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دل دے کے تبلیغ کرو اور بے چکے مدن اسلام دغ زنانہ قبول کرو در وس پر قیامت اب پورے دغت زنانہ چکے مدن بھی نوم دار جوان دے دی مسجد ممرہ کی درو سے غنوم چکم دن جوان دے دی دل تلونڈی بازار لونڈی بازار آغا لونڈی بازار چکم دی آغا جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم راغ نڈون بے دل تکی دعوت تو چلو یو دا نمرنو میں چکم خزوا دغا بکی مسلمان شو دغا مجدی نمرنو